A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahman rahim. Surah Yusuf ayat number 104 ke baad ye 12th ruku hai aur ye Surah Yusuf ka aakhri ruku hai. Wa ka'ayyim min ayatin aur kitni hi ayat yani nishaniyon mein se fis samawati wal ard aasmano aur zameen ki yamuruna alaiha wo sab guzre us par wa hum anha aur wo sab usse موردون اعراض کرنے والے یعنی کہ منہ پھیرنے والے وما یؤمنو اکثرهم باللہ اور نہیں ایمان لاتے ان میں سے اکثر یعنی majority of them باللہ اللہ پر الا مگر وہم مشرکون اور وہ سب شرک کرنے والے افا آمینو کیا پھر تم سب بے خوف ہو گئے ان کے تاتیہم کہ آ جائے ان سب کے پاس غاش یا تم یعنی کہ چھا جانے والی آفت من العذاب اللہ اللہ کے عذاب سے او تات یا ہم الساعت یا آ جائے ان کے پاس قیامت کی گھڑی بغتتن اچانک وہم لا یشعرون اور نہیں اور وہ سب نہیں وہ سب شعور رکھتے ہوں قل آپ کہہ دیجئے حاضحی سبیلی آپ کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ادعو علیف میں دعا کرتا ہوں یعنی کہ میں پکارتا ہوں اللہ کی طرف علا بصیرتن اس پر سمجھ بوجھ کے مطابق انا میں و من اتبعنی اور جو اتباع کرے میری و سبحان اللہ اور پاک ذات ہے اللہ کی وما انا من المشرکین اور نہیں میں شرک کرنے والوں میں سے وما ارسلنا اور نہیں ہم نے بھیجا من قبل کا آپ سے پہلے الا مگر رجولن رجالن یعنی کہ مرد ہی کو نوحی ہم وحی کرتے ہیں الہم ان سب کی طرف من اہل القرا بستی والوں میں سے افلام یسیرو کیا پھر نہیں وہ سب سیر کرے یعنی کہ چلے پھرے پھر اور دی زمین میں فینظرو پھر وہ دیکھے کیف کان عاقبت الذین من قبلہم پھر دیکھے کیسے ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے ولد الآخرتی اور ولدار الآخرتی اور البتہ آخرت کا گھر خیرن بہتر ہے للذین ان لوگوں کے لیے جو تقو جنہوں نے تقوی اختیار کیا افلا تاقلون کیا پھر نہیں تم سب عقل رکھتے حتی یہاں تک کہ ازاز تیعصا یہاں تک کہ جب مایوس ہو گئے رسولو کئی رسول وزنو اور وہ سب یقین رکھ لیے زنہ انہ کے ساتھ میں آ رہے تو یہ زن گمان نہیں بلکہ یہ یقین ہو جائیں گا انہ آ رہے اس کے لیے اور ان سب نے یقین کر لیا انہ یہ کہ ہم وہ سب قد قذبو یقیناً وہ سب جھٹلائے گئے پیش پلر زیر جاہم آئے ان کے پاس نصرونا ہماری مدد فنجیہ پھر ہم نے نجات دے من نشاؤ جسے ہم چاہتے ہیں وَلَا يُرَدُّ بَعْسُنَا عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ اور نہیں رد کیا جائے گا یعنی لوٹایا جائے گا بَعْسُنَا ہمارا عذاب عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ مجرم قوم سے لَقَدْ كَانَا البتہ یقیناً تھا فِي قَسَاسِهِمْ ان کے قصاص یعنی ان کے قصے میں عبرتن نشانی عبرت ہے لِعُولِ الْأَلْبَاب عقل والوں کے لیے مَا كَانَ حَدِثٍ نہیں تھا کوئی حدیث یفترا کہ وہ گھڑ لیا جائے یعنی کہ جھوٹ باندھا جائے ولیکن اور لیکن تصدیق اللذی اور لیکن تصدیق اللذی وہ جو بین یدہی اس کے آگے و تفصیل اور ڈیٹیل تفصیل یعنی ڈیٹیل کل شئن ہر شئے کی و ہدن و رحمہ و ہدن اور رحمتن اور ہدایت ہے اور رحمت ہے لقوم یؤمنون ایمان لانے والے لوگوں کے لئے صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر سورہ یوسف مکمل ہوا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک پڑھنے پڑھانے میں سمجھنے سمجھانے میں کوئی بھی غلطی ہو تو یہ اللہ تعالیٰ تو اپنے حبیب کے صدقے تو فعل اس کو معاف کر دینا اور اپنی بارگاہ میں اس کوشش کو قبول و منظور فرما دینا صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی